अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब आपकी तरफ से नए ब्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कि बिलाखिर पंजाब असेंबली ने पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2025 पास कर लिया। अब पंजाब में जो है वो बलदियाती इंतखाबात का रास्ता कानूनी और आईनी तौर पर हमवार हो गया। कब तक पंजाब में इलेक्शन हो सकते हैं, इस एक्ट में क्या है, किस तरह का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जो है वो पंजाब में इलेक्शन के बाद वजूद में आएगा, क्या इससे जो आर्टिकल है आइन का 140 है जिसके तहत जो इंतजामी और मौशी और सियासी जो इख्तियारात हैं वो निचली सतह पर मुंतकिल होने हैं, क्या ये जो नया कानून है पंजाब का लोकल गवर्नमेंट का ये इसको पूरा करता है या नहीं करता। ये सारे सूरत हाल के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे। और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी ब्राउज़र अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें, महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें, बेल आइकन जरूर दबा दें, टल्ली जरूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। इलेक्शन कमीशन ने चंद दिन कबल पंजाब में दिसंबर में बलदियाती इलेक्शन करवाने की जो है वो फैसला किया था। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हल्का बंदियाँ होंगी और दिसंबर में जो है वो पंजाब में जो बहुत तखीर से जो है वो बलदियाती इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। पंजाब में बलदियाती इंतखाबात जो हैं वो 2020 में होने थे, नहीं हुए। अब 5-6 साल गुजर चुके हैं। तो बिलाखिर इलेक्शन कमीशन ने, और इस दौरान पहले तहरीक इंसाफ ने कानून साजी की, फिर मुस्लिम लीग नून ने जो है वो कानून साजी की कोशिश की और बिलाखिर अब ये नया कानून जो है वो बन गया है। नए कानून के खदोखाल क्या होंगे इसके ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन अब ये होगा कि ये जो दिसंबर में तारीख दी थी अब ये इलेक्शन नहीं होंगे बल्कि पहले हल्का बंदियाँ होंगी। पहले तो गजट नोटिफिकेशन जारी होगा इस एक्ट का, उसके तहत फिर जो है हल्का बंदियाँ होंगी यूनियन काउंसिल की, टाउन की और इसी तरह से ऊपर तहसील लेवल पे। और उसके बाद फिर नया जो है वो तारीख शेड्यूल का जो है वो ऐलान करेगा इलेक्शन कमीशन। और वो क्योंकि पहले पंजाब में जब भी इलेक्शन हुए हैं तो वो मरलावार करवाते हैं। अब देखते हैं कि एक ही दफ़ा एक ही दिन इलेक्शन हो जाते हैं या मुख्तलिफ जो है वो दिनों के अंदर वो इलेक्शन होंगे, फेजेस के अंदर जो है वो इलेक्शन होंगे, या एक ही दफ़ा जो है वो इलेक्शन कमीशन तमाम ज़िलों में इलेक्शन करवा देगा। अब अगर हम बात करें ये जो नया कानून है इसकी, तो यूनियन काउंसिल से अगर हम शुरू करें तो यूनियन काउंसिल 20,000 की आबादी पर मुश्तमिल होगी। उसमें जो है 9 बराह रास्त काउंसलर मुंतखब होंगे, जबकि 4 जो हैं वो मखसूस नशिस्तें होंगी काउंसलर्स की, जिसमें खवातीन, एक अकलीतों की, एक मजदूर और एक किसान। तो ये 13 काउंसलर्स होंगे एक यूनियन काउंसिल में। और इस दफ़ा चेयरमैन वाइस चेयरमैन का इलेक्शन बराह रास्त नहीं होगा इस कानून के तहत। इस कानून के मुताबिक जो यूनियन काउंसिल के काउंसलर्स होंगे 9-13 वो मिलकर चेयरमैन वाइस चेयरमैन का इंतखाब करेंगे। और अभी ये वाज़ेह नहीं है कि ये क्या इलेक्शन जमाती बुनियादों पे होंगे या गैर जमाती बुनियादों पे होंगे, लेकिन जो पहला कानून था अब उसमें तो ये था कि जी इलेक्शन जीतने के बाद जो काउंसलर्स हैं वो किसी भी सियासी जमात को ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी ये वाज़ेह नहीं है कि जो ये होंगे, ये सारा मामला होगा, ये प्रोसेस किस तरीके के साथ मुकम्मल होगा। 12-13 होंगे। इसी तरह जो इसके बाद यूनियन काउंसिल के बाद टाउन होंगे, और इसके साथ साथ जो है जो शहर हैं छोटे वहाँ म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन होंगी। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को ख़त्म कर दिया गया है इस नए एक्ट में, नए कानून में। अब डिस्ट्रिक्ट ज़िले की सतह पर जो है वो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड होंगे, जिसको अभी तक इसके हवाले से भी उभाम है। पहले में था कि जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं वो हेड करेंगे, अब ये है कि नहीं, उसको मुंतखब अरकान जो है वो उसको हेड करेंगे। और लेकिन वहाँ पर उसके इलेक्शन नहीं होंगे, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल नहीं होगी, बल्कि ज़िले की सतह पर जो कुछ अरकान जिनको हुकूमत नॉमिनेट करेगी और बाकी ब्यूरोक्रेसी मिलके ज़िला की सतह के ऊपर जो है वो इदारों को चलाएंगे, जो है वो निचली सतह पर मुंतकिल होंगे ज़िला की सतह पर। इसके साथ साथ जो उसके बाद ये है कि जो 7 लाख की आबादी है उसके ऊपर मुश्तमिल टाउन कॉर्पोरेशन होगी, टाउन कॉर्पोरेशन बनेगी। और अब जो तहसील है वो बुनियादी जो है वो यूनिट बन जाएगा यूनियन काउंसिल के बाद, तहसील काउंसिल।
اور تحصیل کونسل کے پاس سارے اختیارات ہوں گے. یونین کونسل کو حکومت نے بجٹ بنانے کا، پاس کرنے کا اختیار دیا ہے اس نئے قانون کے تحت. اس کے ساتھ ساتھ یونین کونسل کو ٹیکس لگانے کا، جرمانہ اکٹھا کرنے کا اختیار بھی دیا ہے. اور جو لوکل گورنمنٹ کی مارکیٹس ہیں یا دکانیں ہیں یونین کونسل کے اندر آئیں گی، وہاں پر بھی ان کو جو ہے وہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ آؤٹ سورسنگ کر سکیں یا اس کا استعمال کر سکیں. تو یہ پاورز یونین کونسل کو دی گئی ہیں. اسی طرح کانفلکٹ ریزولوشن اور باقی جو معاملات ہیں وہ بھی جو یونین کونسل ہے اس کو وہ دیے گئے ہیں. تو یونین کونسل میں تو معاملہ انڈائریکٹ جو ہے وہ ہے. اسی طرح جو یونین کونسل کے کسی تحصیل میں جتنی بھی یونین کونسل ہوں گی، اس کے جو چیئرمین ہیں وہ خود بخود جو ہے وہ تحصیل کونسل کے ممبر بن جائیں گے. اور باقی جو مخصوص نشستیں ہوں گی وہاں، خواتین، اقلیتیں، لیبر، وہ مل کے جو ہے وہ پھر بعد میں تحصیل ناظم چیئرمین کا اور وائس چیئرمین کا الیکشن کریں گے، وہ ان کو الیکٹ کریں گے. وہ براہ راست عوام کے ووٹوں سے منتخب نہیں ہوں گے جیسا کہ کے پی کے میں ہے. کے پی کے میں جو تحصیل ناظم ہیں وہ منتخب، اور شہر کے جو میئرز ہیں وہ منتخب ہوتے ہیں براہ راست عوام کے ووٹ سے. ان کو جو یونین کونسل ہیں وہ الیکٹ نہیں کرتی. وہاں پہ نیبرہڈ کونسلز ہیں، وہاں اس کا الگ الیکشن ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جب یہ الیکشن ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ہی تحصیل ناظم کا الیکشن ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بڑے شہر ہیں وہاں کے، جیسے پشاور ہے، مردان ہے، بنو ہے، تو وہاں پر جو ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان ہے، تو وہاں پر جو ہے وہ میئر کا الیکشن براہ راست ہوتا ہے. پنجاب میں ایسا نہیں ہوگا. اور گورنمنٹ نے جو صوبائی حکومت ہے اس نے بہت سارے اختیارات اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں. وہ جب چاہیں ان کو کام کرنے سے روک سکتے ہیں، یونین کونسل کو، ٹاؤن کارپوریشنز کو، میونسپل کارپوریشنز کو، ان سب کو. تو یہ ایک، آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ایک آئیڈیل جو ہے وہ سسٹم ہے، بلکہ یہ جو جنرل مشرف کے دور میں لوکل گورنمنٹ کا سسٹم تھا وہ اس سے کہیں زیادہ پاورفل تھا، وہ اس سے کہیں زیادہ جو ہے عوامی نمائندگی کے اوپر مشتمل تھا. اب یہ بالکل ہی انہوں نے جو ہے اس میں یونین کونسل کو تھوڑے بہت اختیارات دیے ہیں، لیکن جو ضلع کونسل ختم کیا ہے اس پہ شدید جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں جو لوگ لوکل گورنمنٹ کو سمجھتے ہیں. اور کیونکہ ایک وائبل، وائبرنٹ، افیکٹو، فنکشنل اور اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ جو ہے اس کے بغیر آپ جو شہری مسائل ہیں نچلی سطح پہ آپ ان کو حل نہیں کر سکتے. اور جتنی زیادہ شہری حکومت، جتنی زیادہ مقامی حکومتیں مضبوط ہوں گی، جتنی زیادہ وہ فنکشنل ہوں گی، جتنی زیادہ امپاورڈ ہوں گی، اتنا وہ بہتر کام کر سکے گی، کیونکہ وہ براہ راست عام آدمی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. گلی محلوں کے معاملات ہوتے ہیں، مسائل ہوتے ہیں، اس کے اندر جو ہے وہ جڑے ہوئے ہیں. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا الیکشن کب ہوتا ہے. نئے قانون میں ہم جیسے جیسے تفصیلات سامنے آئیں گی ہم آپ کے سامنے اس کو رکھیں گے، اس کے اوپر مزید بھی گفتگو کریں گے. لیکن آج یہ ابتدائی جو قانون پاس ہوا ہے اس کے ابتدائی جو آبزرویشن ہے ہماری وہ یہ ہے کہ یہ اس وقت سب سے زیادہ ڈیمانڈ تو یہ ہے کہ یہ تو بعد میں بھی اس کو امپاور کیا جا سکتا ہے. سب ضرورت یہ ہے کہ الیکشن کروائے جائیں پنجاب میں. باقی سب صوبوں میں لوکل گورنمنٹس ہیں، کے پی میں بھی مدت پوری ہو گئی ہے، وہاں الیکشن ہونے ہیں، وہاں بھی کوئی پتہ نہیں کب جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ ہوں گے. ابھی تک تو کوئی الیکشن ہوتے فوری طور پہ نظر نہیں آتے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کوئٹہ میں، مطلب بلوچستان میں 2 سال پہلے لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوئے تھے، کوئٹہ میں نہیں ہوئے تھے. اب وہاں بھی بلوچستان ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ حلقہ بندیاں کی جائیں اور فوری طور پہ وہاں پہ جتنی جلدی ہو سکے الیکشن کمیشن وہاں الیکشن کروائے. اور بلوچستان ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ جو حلقہ بندیاں ہیں وہ کرنے کا اختیار جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا ہے. تو اب پنجاب میں حلقہ بندیاں ہوں گی، 4 سے 5 ماہ لگیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن اپریل تک ہو سکتے ہیں اگر حکومت الیکشن کروانا چاہے گی. اگر پنجاب حکومت انٹرسٹڈ ہوگی اور الیکشن کمیشن سنجیدہ ہوگا تو پھر مارچ اپریل تک جو ہے وہ الیکشن جو ہے بلدیاتی الیکشن جو ہے وہ کروائے جا سکیں گے. اور اس سے جو خلا ہے نچلی سطح پہ حکومت کا اور گورننس کا، وہ کسی حد تک جو ہے اس کو ایڈریس کیا جا سکے گا. جیسے میں نے پہلے کہا یہ قانون بہت بہتر بن سکتا تھا، لیکن ہمارے حکمران جو ہیں وہ کلونیل سٹرکچر سے باہر آنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ لوکل گورنمنٹ کے ذریعے جو کلونیل سٹرکچر ہے، انتظامی ڈھانچہ ہے، آپ اس کو کمزور کر سکتے ہیں، اس کو ریفارم کر سکتے ہیں، اس کو توڑ سکتے ہیں آہستہ آہستہ. لیکن ہمارے حکمران جو ہیں وہ کسی بھی صوبے میں ہوں وہ کلونیل سٹرکچر کو نہیں توڑنا چاہتے، اس کو انٹیکٹ رکھنا چاہتے ہیں تاکہ صوبائی حکومت جو ہے اس کا کنٹرول جو ہے وہ مضبوطی کے ساتھ قائم رہے مقامی حکومت کے اوپر. تو اب دیکھتے ہیں اس کے اندر جو ابہام ہے
وہ جو ہے وہ آنے والے دنوں میں وہ سامنے آ جائیں گے کہ کیا ہیں، کیونکہ اگر یہ غیر جماعتی الیکشن ہے تو ایک سیاسی حکومت کے لیے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. آپ سیاسی طور پہ سیاسی جماعتوں کو اور سیاست کو، جماعتی سیاست کو کمزور کر رہے ہیں اگر آپ غیر جماعتی بنیادوں پہ الیکشن کروانے کا ارادہ رکھتے ہیں. الیکشن جماعتی بنیادوں پہ ہونے چاہیے اور ان کو مزید امپاور کرنے کی ضرورت ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.